وَأَنْ يَتَعَدَّ الْحُكْمُ الشَّرْعِيُّ الثَّابِتُ بِالنَّصِّ بِعَيْنِهِ إِلَى فَرْعٍ هُوَ نَظِيرُهُ وَلَا نَصَّ فِيهِ هذا الشرط وإن كان واحدا تسمية لكنه يتضمن شروطا أربعة أحدها كون الحكم شرعيا لا لغويا والثاني تعديته بعينه بلا تغيير والثالث كون الفرع نظيرا للأصل لا أدون منه والرابع عدم وجود النص في الفرع. گزشتہ سبق میں قیاس کی شرائط کا بیان شروع ہوا تھا. دو شرطیں آپ نے پڑھ لیں. پہلی شرط تو یہ تھی کہ مقیس علیہ اپنے حکم کے ساتھ مخصوص نہیں ہونا چاہیے کسی دوسری نص کی وجہ سے. دوسری شرط یہ تھی کہ مقیس علیہ جو ہے وہ قیاس کے طریقے سے ہٹا ہوا نہ ہو, یعنی خود بھی مخالف قیاس نہ ہو. تیسری شرط آج ذکر کر رہے ہیں بھائی, اور آگے آپ کو بتلائیں گے کہ یہ تیسری شرط یہ دراصل متضمن ہے چار شرطوں کو. یعنی کہنے کو تو یہ ایک شرط ہے لیکن اس کے ضمن میں اس کے اندر کتنی شرطیں ہیں؟ چار شرطیں ہیں بھائی. تو اب وہ تیسری شرط ذکر کرنے لگے ہیں جس کے ضمن میں چار شرطیں ہیں. تو یہ تیسری شرط بیان ہو رہی ہے وَأَنْ يَتَعَدَّ الْحُكْمُ الشَّرْعِيُّ الثَّابِتُ بِالنَّصِّ بِعَيْنِهِ إِلَى فَرْعٍ هُوَ نَظِيرُهُ وَلَا نَصَّ فِيهِ, اور وہ تیسری شرط یہ کہ متعدی کیا جائے ایسے حکم شرعی کو جو ثابت ہو نص کے ذریعے. وہ حکم شرعی جو ثابت ہو کس کے ذریعے؟ نص کے ذریعے. اس کو متعدی کرنا بعینی ہی, یعنی بعینی ہی اسی حکم کو متعدی کیا جائے, اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہ ہو. الا فرعین ایسی فرا کی طرف, فرا ہے نکرہ بھائی, اور نکرہ کے بعد آگے جملہ آیا ہوا نظیرہ, نکرہ کے بعد فعل آئے تو وہ فعل اس کے لیے عموماً کیا بنتا ہے؟ صفت, کیونکہ وہ فعل نے اپنے فاعل یا نائب فاعل سے مل کر جملہ بننا ہے, اور جملہ ہوتا ہے نکرہ کے حکم میں, تو نکرہ کے بعد جملہ آئے تو وہ اس کے لیے کیا بنتا ہے؟ عموماً صفت. تو یہاں فرعین نکرہ ہے, اور اس کے بعد ہوا نظیرہ جملہ اسمیہ آیا تو یہ اس کے لیے کیا بنے گا؟ صفت. تو وہ ایسا وہ متعدی کرنا ہے ایسے حکم شرعی کو جو نص سے ثابت ہو بعین ہی اسی کو, الا فرعین ایسی فرع کی طرف, ہوا نظیرہ جو اس اصل کی نظیر ہو اس کے مثل ہو. ولا نصف فیہ اس حال میں کہ اس فرا کے اندر کوئی نص نہ آئی ہو گئی, کیونکہ اگر اس فرا کے اندر خود نص موجود ہے تو پھر قیاس کی حاجت نہیں, کیونکہ قیاس تو کیا جاتا ہے اظہار حکم کے لیے. اگر حکم پہلے سے ہی معلوم ہے تو پھر قیاس کی ضرورت نہیں ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ شرط ہے تیسری شرط, لیکن اس کے ضمن میں کتنی آ گئی شرطیں؟ چار شرطیں آ گئیں. پہلی شرط یہ دیکھیے بھائی, ذرا متن پہ نظر رکھنا, اَن يَتَعَدَّ الْحُكْمُ الشَّرْعِيُّ کہ متعدی کرنا کس کو؟ حکم شرعی کو. شرعی کی قید لگا دی کہ معلوم ہوا کہ وہ قیاس حکم شرعی کے اس بات کے لیے ہونا چاہیے, حکم لغوی کے اس بات کے لیے نہیں ہونا چاہیے. دوسری بات آگے کی بعینی ہی, یعنی بعینی ہی وہی اصل کے حکم کو کس کی طرح متعدی کیا جائے؟ فرع کی طرف. اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں آنی چاہیے بھائی, بعینی ہی وہی حکم ہونا چاہیے. یہ دوسری شرط. الا فرعین ہوا نظیرہ یہ تیسری شرط آ گئی بھائی, کہ وہ فرع جو ہے ایسی ہو جو اس اصل کی نظیر ہو, اس کے مثل ہو, اس سے کم درجے کی نہ ہو. ولا نصف فیہ یہ چوتھی شرط آ گئی, اس حال میں کہ اس فرع کے اندر کوئی نص نہیں ہونی چاہیے بھائی, اس کے اندر نص نہیں ہونی چاہیے.
تو یہ چار شرطیں ہیں، دیکھیے اب یہی بیان کریں گے. کہتے ہیں ہاد شرط و ان کان واحدا تسمیتا، کہ یہ شرط اگرچہ ایک ہے تسمیہ کے اعتبار سے، ذکر کرنے کے اعتبار سے، لیکنہ یتضمن شروطا اربعہ، لیکن یہ متضمن ہے چار شرطوں کو. اس کے ضمن میں، اس کے پیٹ میں کتنی شرطیں ہیں؟ چار. احدہا، ایک یہ کہ کون الحکم شرعیا لا لغویا، کہ وہ حکم شرعی ہونا چاہیے لغوی نہیں ہونا چاہیے. یہ کس قید سے معلوم ہوا؟ شرعی کی قید سے معلوم ہوا. بھائی دیکھیے، ہم نے قیاس کیا تھا جو حکم گندم کا تھا وہی حکم کس کو دے دیا؟ چاول کو. اور حکم کیا تھا؟ کہ برابری کے ساتھ ان کی گندم کی گندم کے بدلے بیع جائز ہے اور تفاضل حرام ہے. تو یہ ایک حکم شرعی، حلال اور حرام ہونا یہ حکم شرعی ہے، اس کو لیے ہم نے قیاس کیا تھا. تو قیاس حکم شرعی کے لیے ہونا چاہیے کہ حلال ہے چیز یا حرام ہے وغیرہ، حکم لغوی کے لیے نہیں. حکم لغوی کے لیے مثلا آگے بیان کریں گے بھائی کہ شوافع جو ہیں وہ ہر نشہ آور چیز کو خمر کہتے ہیں. یہ خمر ہے، خمر اصل عربی لغت میں تو صرف شراب کو کہتے ہیں، وہ جو انگور سے بنے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ شراب کو شراب اس لیے کہتے ہیں، خمر کو خمر اس لیے کہتے ہیں کیونکہ لأنها يخامر العقل، کیونکہ یہ کیا کرتی ہے؟ عقل کو ڈھانپ لیتی ہے، اس پر پردہ ڈال دیتی ہے، انسان کو اپنا ہوش ہی نہیں رہتا. تو ہر چیز جس میں نشہ ہے وہ بھی کیا ہے؟ خمر ہے، وہ بھی عقل کو ڈھانپنے والا ہے. تو لہذا تو ہم جواب میں کہتے ہیں کہ یہ تو آپ لغت میں قیاس کر رہے ہیں. کس میں؟ لغت میں قیاس کر رہے ہیں. لغت عربی زبان والوں نے شراب صرف اس خمر اس شراب کا نام رکھا ہے، اور چیزوں کا نہیں. تو آپ اور چیزوں کے لیے یہ نام ثابت نہیں کر سکتے. تو یہ تو پہلی شرط کیا ہوئی کہ قیاس کس کے لیے ہونا چاہیے؟ حکم شرعی کو متعدی کرنا چاہیے، نہ کہ حکم لغوی کو. بھائی وثانی تعدیتہ بعینہ بلا تغییر، اور دوسری شرط یہ کہ اس حکم کو بعینہ متعدی کیا جائے بغیر کسی تبدیلی کے، اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں آنی چاہیے. مثلا بھائی اصل کے اندر تو حکم مطلق تھا اور فرع میں جا کے مقید بن گیا، یا اصل میں مقید تھا فرع میں جا کر مطلق بن گیا، اس قسم کی یا کوئی اور ایسی کوئی بھی تبدیلی نہیں آنی چاہیے. جس طرح کا حکم اصل میں تھا بعینی ہی اسی طرح کا حکم بغیر کسی تبدیلی کے کس میں آنا چاہیے؟ فرع میں. یہ دوسری شرط. والثالث کون الفرع نظیرا للاصل لا ادون منه، تیسری شرط یہ کہ فرع کو اصل کی نظیر ہونا چاہیے، اصل کے مثل ہونا چاہیے، لا ادوانا منہ، اس سے کم درجے کا نہیں ہونا چاہیے. جیسے آگے مثال بیان کریں گے کہ امام شافعی رحمہ اللہ خاطئ اور مکرہ ان کو قیاس کرتے ہیں ناسی پر، وہ جو بھولے سے روزے میں کھا پی لے، اسی پر قیاس کرتے ہیں کس کو؟ خاطئ اور مکرہ کو بھی. خاطئ جس نے غلطی سے کوئی چیز پیٹ میں چلی گئی، مثلاً کلی کر رہا تھا، بے احتیاطی کے اندر کچھ پانی حلق میں اتر گیا، یا اسی طرح مکرہ بھائی کسی دوسرے شخص نے تلوار یا بندوق نکالی اور روزے کی حالت میں دوسرے شخص جو تھا اس سے کہا کہ کھاؤ اور پیو ورنہ میں تمہاری گردن اڑاتا ہوں، تو یہ مکرہ ہے بھائی. وہ اس کو اس پر قیاس کرتے ہیں، مکرہ اور خاطی کو ناسی پر قیاس کرتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں بھائی، جو فرع ہے اس کو اصل کے مثل ہونا چاہیے، اس سے کم درجے کا نہیں. اصل یہاں کون؟ ناسی، جو بھولا ہوا ہے، بھولے سے جس نے کھایا پیا. ہم کہتے ہیں اس کا عذر زیادہ، ان دونوں کا عذر اس سے کم درجے کا. تو فرع کو اصل کے مثل ہونا چاہیے، اس سے کم درجے کا نہیں ہونا چاہیے. والرابع عدم وجود النص فی الفرع، اور چوتھی شرط یہ ہے کہ فرع میں نص نہیں ہونی چاہیے.
فرع میں نص نہیں ہونی چاہیے. جیسے اس کی مثال آگے ذکر کریں گے کہ قتل کے کفارے میں قرآن میں آتا ہے فتحریر رقبۃ مؤمنۃ, وہاں مؤمنہ کی قید ہے, جبکہ ظہار اور یمین کے کفارے میں فتحریر رقبۃ آتا ہے, وہاں مؤمنہ کی قید نہیں ہے. تو امام شافعی رحمہ اللہ وہاں پر بھی مومنہ کی قید کا اعتبار کرتے ہیں اور کہتے ہیں یہ سارے کفارے ایک ہی جنس کے ہیں, لہذا جب ایک میں قید مومنہ والی آ گئی تو باقیوں میں بھی وہ قید معتبر ہوگی. ہم کہتے ہیں نہیں, یہاں فرع کے اندر خود نص موجود ہے اور اس نص کے اندر مومنہ کی قید نہیں ہے, لہذا یہ قیاس درست نہیں ہے. وقد فرع المصنف رحمه الله على كل من هذه الاربعه تفريعا على ما سياتي, اور تحقیق تفریع کی ہے مصنف رحم اللہ نے. تفریع کس کو کہتے ہیں؟ میں نے پہلے بتایا تھا ایک ہی ضابطے پر کئی آگے مسائل کو نکالنا. فرع شاخ کو کہتے ہیں, جیسے ایک ہی تنے سے بہت سی شاخیں نکلتی ہیں اسی طرح ایک ہی ضابطے پر بہت سے مسائل نکلتے ہیں تو اس کو تفریع کہتے ہیں, ایک ضابطے سے مسائل نکالنا. وقد فرع المصنف رحمہ اللہ علی کل من هذه الاربعۃ تفریعا, اور مصنف رحمہ اللہ نے تفریع کی ہے ان چاروں میں سے ہر ایک پر, علی ما سیأتی, بنا بر اس کے جو آ جائے گا. وهذا هو رأی جمہور الاصولیین, اور یہ رائے ہے جمہور اصولیین کی. کون سی؟ یہ جو یہ والی شرط متضمن ہے چار شرطوں کو. یہ جو انہوں نے کہا نا کہ یہ تیسری شرط کتنی شرطوں کو متضمن ہے؟ چار. کہتے ہیں یہ جمہور اصولیین کی رائے ہے اقتداء بفخر الاسلام, اقتداء کرتے ہوئے فخر الاسلام کی. انہوں نے یہاں کہا کہ یہ اس شرط میں دراصل چار شرطیں ہیں, تو جمہور اصولیین بھی کیا کہتے ہیں کہ یہاں چار شرطیں ہیں, جبکہ آگے بتلائیں گے بعض شارحین نے کہا کہ یہاں چھ شرطیں ہیں. تو یہ جو ہے چار شرطوں والی بات یہ جمہور اصولیین کی ہے بھائی. وقد ابتدع بعض الشارحین, ابتدع بدعت کس کو کہتے ہیں بھائی؟ نئی چیز کو, دین میں نئی چیز لے کر آتے, یہاں یہ وہی مادہ ہے. وقد ابتدع بعض الشارحین, اور تحقیق نئی بات کہی بعض شارحین نے. فقال, پس فرمایا, انہ یتضمن ست شروط, کہ یہ کتنی شرطوں کو متضمن ہے؟ یہ چھ شرطوں کو متضمن ہے. الاربعۃ منہا ہی المذکورۃ, چار ان میں سے تو یہی ذکر کر دی گئیں جو مذکور ہوئیں. والاثنان, اور دو جو ہیں, التعدیۃ, ایک ان میں سے کیا ہے؟ تعدیہ, حکم کو متعدی کرنا. وکون الحکم الشرعی ثابتا بالنص لا فرعا لشیء آخر, اور چھٹی شرط یہ ہے کہ وہ حکم شرعی نص کے ذریعے ثابت ہونا چاہیے, یعنی اصل کے اندر جس کو آپ مقیس صلح بنا رہے ہیں وہ اصل ہونا چاہیے, یعنی اس میں حکم نص سے ثابت ہونا چاہیے. لا فرع عن شیء آخر, وہ کسی اور چیز کے لیے فرع نہ ہو, کسی اور چیز کے لیے کہ وہ حکم شرعی نص سے ثابت ہونا چاہیے, کسی اور چیز کی فرع نہ ہو. یعنی بھائی جیسے ہم نے گندم پر قیاس کیا تھا, کس کو؟ چاول کو. تو گندم میں حکم کس سے ثابت تھا؟ نص کے ذریعے. تو اصل میں جو ہے حکم نص کے ذریعے ثابت ہونا چاہیے, وہ خود ہی کسی اور چیز کی فرع نہ ہو. تو کس کو قیاس کیا؟ چاول کو. اب ہم کیا کرتے ہیں؟ آگے وہی علت نکالتے ہیں, کسی اور چیز میں چاول کو اصل بناتے ہیں اور اس کو فرع بناتے ہیں اگلی چیز کو. مثلا دال ہو گئی, کوئی اور چیز ہو گئی, کس کو بنایا؟ چاول کو اصل بنایا. حالانکہ چاول کے بارے میں تو نص نہیں, نص تو یہ تو فرع ہے خود دوسری چیز کی. تو کہتے ہیں یہ نہیں ہونا چاہیے بھائی, جس پر جو مقیس علیہ ہو وہ کیا ہونا چاہیے؟ اس کے بارے میں نص ہونی چاہیے, اس وہ خود کسی دوسری چیز کی فرع نہ ہو بھائی. کیونکہ بھائی اگر آپ کس پر قیاس کر رہے ہیں,
چاول پر، تو اگر چاول پر قیاس کر رہے ہیں مثلا دال کو، تو اگر وہی علت دال میں ہوگی یا وہ علت نہیں ہوگی، اگر وہی علت ہے قدر اور جنس والی، تو پھر چاول تو بیکار ہی بیچ میں آپ نے ذکر کر دیا، براہ راست کس پر قیاس کر لیں؟ گندم پر قیاس کر لیں گے. اور اگر اس میں علت وہ والی ہے ہی نہیں، پھر تو قیاس ہی صحیح نہیں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں وکون الحکم شرعی ثابتا بالنص لا فرع لشیء آخر، کہ وہ حکم شرعی نص کے ذریعے ثابت ہونا چاہیے اصل میں، نہ کہ یہ کہ وہ فرع ہو کسی اور چیز کی. وہذا شارع فرماتے ہیں کہ یہ جو ہے، یہ جو انہوں نے دو شرطیں ذکر کی بھائی، وہ ان کا نما یستقیم، یہ اگرچہ ان چیزوں میں سے ہیں جو درست ہیں، بات ان کی درست ہے، لیکن لیست له ثمرۃ صحیحہ، لیکن اس کا کوئی ثمرہ صحیحہ نہیں ہے، کوئی فائدہ نہیں ہے بھائی اس قیود کا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ کیا بات ذکر کی؟ کہ تیسری شرط متضمن ہے کتنی شرطوں کو؟ چار. اور بعضوں نے کیا ذکر کی؟ چھ. شارع نے بتلایا کہ جنہوں نے چھ ذکر کی بات ان کی بھی صحیح ہے، لیکن اس پر کوئی ثمرہ مرتب نہیں ہوتا بھائی، لہذا بات وہی ہے جو کس نے ذکر کی؟ جمہور نے، کہ اس پر چار شرطیں ہیں اور اس پر ثمرہ بھی مرتب ہوتا ہے. چاروں کے بارے میں آگے آپ تفصیل بیان کریں گے. فلا یستقیم التعلیل لاثبات اسم الزنا للواطت لانه ليس بحکم شرعی. بھائی امام شافعی رحمہ اللہ وہ لواطت کے لیے بھی زنا کا نام ثابت کرتے ہیں کہ یہ بھی کیا ہے؟ زنا ہے. لواطت کو بھی کیا کہتے ہیں؟ زنا کہتے ہیں. بھائی تفصیل آگے شرح میں وہ بتلا دیں گے. ہم کہتے ہیں یہ درست نہیں ہے، یہ تو آپ کس میں قیاس کر رہے ہیں؟ لغت میں قیاس کر رہے ہیں. یہ لواطت کو عربی زبان والے تو زنا نہیں کہتے، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ بھی چونکہ اسی کی طرح ہے لہذا یہ بھی کیا ہے؟ زنا ہے. یہ تو آپ لغت میں قیاس کر رہے ہیں، ایک چیز کا نام دوسری کو دے رہے ہیں، اور لغت کے اندر قیاس صحیح نہیں. قیاس تو کس لیے ہونا چاہیے؟ حکم شرعی کے لیے ہونا چاہیے، حلال اور حرام کی بات جس میں ہو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ جی. تعلیل یاد رکھیے، تعلیل کا معنی ہے علت نکالنا، علت بیان کرنا، علت نکالنا، علت بیان کرنا. یوں کہیں آسان لفظوں میں وہی قیاس مراد ہے. کیا مراد ہے؟ قیاس میں بھی کیا کیا جاتا ہے؟ ایک چیز کی علت بیان کی جاتی ہے. تو کہتے ہیں فلا یستقیم، اب یہ فرق تفریق کر رہے ہیں اسی تیسری شرط پر، اور اس میں تھی چار شرطیں، تو ہر ایک پر الگ الگ تفریح کریں گے. پہلی تفریح ہے فلا یستقیم التعلیل، پس تعلیل علت کا بیان کرنا صحیح نہیں، یا یوں کہیں پس قیاس صحیح نہیں ہے. لاثبات اسم الزنا للواطت، زنا کے نا اسم کو ثابت کرنا کس کے لیے؟ لواطت کے لیے. زنا کے اسم کو ثابت کرنے کے لیے قیاس درست نہیں ہے. لانه ليس بحکم شرعی، کیونکہ یہ حکم شرعی نہیں ہے، یہ جو آپ لواطت کے لیے اس میں زنا ثابت کرتے ہیں. تفریع علی اول شرط، یہ تفریع ہے پہلی شرط پر. وہو قون الحکم شرعی، اور وہ حکم کا کہ وہ حکم شرعی ہونا چاہیے. فإن شافعی رحمہ اللہ، پس بے شک امام شافعی رحمہ اللہ، یقول وہ فرماتے ہیں الزنا سفح ماء محرم فی محل مشتہ محرم. زنا جو ہے سفح کا معنی ہے بہانہ، سفح ماء پانی بہانہ، محرم ایک یہ محرم آ رہا ہے ایک آگے محرم، اس محرم کا معنی ہے حرمت والا عزت والا، اور آگے محرم ہے وہ حرام بھائی، حرام کے معنی میں جس کو حرام کیا گیا. تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں الزنا صفح ماء محرم، زنا وہ عزت والے پانی کو، حرمت والے پانی کو بہانہ ہے. فی محل، ایسے محل میں، مشتہن جو شہوت والی محل ہے، محرم اور حرام ہے.
تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں الزنا سفح ماء محرم فی محل مشتہن محرم، کہ زنا وہ حرمت والے پانی کو بہانا ہے ایسے محل میں جو شہوت والا ہے حرام ہے، یعنی شہوت والے حرام محل میں حرمت والے پانی کو بہانا، یہ کیا ہے؟ زنا. وہذا المعنی موجود فی اللواطتی، اور یہی معنی کس میں پایا جا رہا ہے؟ لواطت میں پایا جا رہا ہے. وہاں بھی حرمت والے پانی کو بہانا ہے شہوت والے حرام محل میں، بل ہی فوقہ، بلکہ لواطت اس سے بڑھ کر ہے، فی الحرمتی و شہوتی و تزیع الماء، لواطت زنا سے بڑھ کر ہے حرمت میں شہوت میں اور پانی کے ضائع کرنے میں. بھئی وہ زنا کا محل، وہاں تو حلت بھی آ سکتی ہے نکاح کے ذریعے، وہاں تو حلت بھی آ سکتی ہے نکاح کے ذریعے، یہاں تو حلت کی کوئی صورت ہی نہیں ہے، تو یہ اس سے بڑھ کر ہے. بھئی فیجری، تو پس وہ فرماتے ہیں کہ یہی معنی لواطت میں موجود ہے، بلکہ لواطت اس سے بڑھ کر ہے. فیجری علیہ اسم الزنا وحکمہ، پس جاری ہوگا اس پر زنا کا اسم اور اس کا حکم، زنا کا نام اور حکم اس پر جاری ہوگا. وإليه ذهب ابو یوسف و محمد رحمهم اللہ تعالی، اور اسی طرف صاحبین رحمهم اللہ بھی گئے ہیں. وهذا يسمى قياسا في اللغه، اور اس کو قیاس فی اللغت کہتے ہیں، لغت میں قیاس کرنا. ولكنه فرق بين ان يعطى للواطت اسم الزنا، لیکن فرق کیا گیا ہے اس کے درمیان کہ لواطت کو زنا کا نام دیا جائے. بھئی دیکھیے، ایک یہ ہے کہ لواطت کو نام کس کا دے دیا؟ زنا والا. جب کہہ دیا یہ لواطت بھی زنا ہے، اور زنا کا حکم تو جو معلوم ہے کہ غیر شادی شدہ زنا کریں تو کیا کیا جائے گا؟ 100 کوڑے لگائے جائیں گے. تو جب یہ بھی زنا ہے تو وہی حکم ادھر بھی آ جائے گا. بات سمجھ میں آئی؟ تو یہاں دو چیزیں ہیں، ایک ہے لواطت کو زنا کا نام دینا، اور ایک ہے لواطت کو زنا کا حکم دینا. دو الگ الگ چیزیں ہیں. ہم کہتے ہیں لواطت کو زنا کا نام دینا، یہ تو درست نہیں ہے، کیونکہ یہ تو قیاس فی لغت ہے، اور لغت میں قیاس صحیح نہیں. لیکن اگر نام نہ دیا جائے، صرف کیا کیا جائے؟ حکم جو ہے اس کی طرح متعدی کیا جائے، تو وہ الگ چیز ہے، وہ الگ بات ہے. بھائی وہ قیاس ہو سکتا ہے. تو لیکن ہم بات کس کی کر رہے ہیں اس وقت؟ ہم صرف نام دینے کی بات کر رہے ہیں اس وقت. سمجھ میں آئی؟ بھائی کہتے ہیں فرق کیا گیا ان دو باتوں میں، بین ان یعطى للواطت اسم الزنا، کے دیا جائے لواطت کو زنا کا نام، وبین ان یجری علیہا حکمہ فقط، اور اس کے درمیان کہ اس پر صرف اس کا حکم جاری ہو. لاجل اشتراک العلت، بوجہ علت میں مشترک ہونے کے. فان الاول قیاس فی اللغت دون الثانی، اسی کیونکہ پہلا جو ہے وہ قیاس فی اللغت ہے نہ کہ دوسرا. بھائی والمجوزون له هم اکثر اصحاب الشافعی رحم اللہ، اور جائز قرار دینے والے اس کو، کس کو؟ یعنی قیاس فی لغت، قیاس فی لغت کو جائز قرار دینے والے وہ اکثر اصحاب شافعی رحم اللہ ہیں. فَإِنَّهُمْ يُعْطُونَ اسْمَ الْخَمْرِ لِكُلِّ مَا يُخَامِرُ الْعَقْلَ، پس بے شک وہ جو ہیں دیتے ہیں خمر کا نام ہر اس چیز کو جو عقل کو ڈھانپ لے، یعنی جو نشہ آور ہو. وَقَدْ قَالَ لَهُمْ وَاحِدٌ مِّنَ الْحَنَفِيَّةِ، اور تحقیق ان سے کہا ایک نے احناف میں سے، احناف میں سے کسی ایک نے ان سے کہا کہ لم تسم القارورۃ قارورۃ، کہ قارورہ کو قارورہ کیوں کہا جاتا ہے؟ بھائی مناظرے ہوتے تھے پہلے، سمجھ میں آئے، علماء کے درمیان، تو یہ کسی مناظرے میں کسی اس طرح حنفی عالم نے اعتراض کیا ہوگا، اور دوسرا شوافعی میں کی طرف سے جو ہوگا وہ جواب نہ دے سکا، وہی بات اب ذکر کر رہے ہیں. بھائی تو حنفیہ میں سے ایک نے کہا ان سے لم تسم القارورۃ قارورۃ، کہ قارورہ کو قارورہ کیوں کہتے ہیں؟ قارورہ بوتل، بھائی بوتل. فقالوا لانه يتقرر فيه الماء،
تو انہوں نے کہا کیونکہ اس میں پانی قرار پکڑتا ہے، قرار سے ہے، قارورہ کس سے ہے، پانی اس میں قرار پکڑتا ہے یعنی پانی اس میں ٹھہرتا ہے. فقال تو حنفی نے کہا ان بطن کا ایضا یتقرر فیہ الماء فینبغی ان یسمى قارورۃ، پھر تو تمہارے پیٹ میں بھی پانی قرار پکڑتا ہے، اس کو بھی کیا کہنا چاہیے، قارورہ کہنا چاہیے بھائی. ثم قال لهم، پھر اس نے ان سے کہا لما یسمى الجرجیر جرجیرا، لما یسمى الجرجیر جرجیرا، جرجیر کو جرجیر کیوں کہتے ہیں؟ جرجیر بھائی یہ کوئی پودا ہے بھائی، چھوٹا سا جسے کھایا جاتا ہے، یہ ساگ وغیرہ کی طرح کوئی پودا ہے جسے پکا کر کھایا جاتا ہے. تو انہوں نے کہا، اس نے کہا جرجیر کو جرجیر کیوں کہتے ہیں؟ تو یہ جرجیر بعض لغات میں جرجیر جیم کے فتحے کے ساتھ ہے، بعض لغت والوں نے جرجیر جیم کے کسرہ کے ساتھ بھی اس کو لکھا ہے. کیونکہ جرجیر کو جرجیر کیوں کہتے ہیں؟ فقال، انہوں نے کہا انہ یتجرجر یتحرک علی وجہ الارض، کیونکہ یہ زمین کے چہرے پر یعنی زمین پر یہ حرکت کرتا ہے، ہوا وغیرہ سے، ہوا چلتی ہے تو یہ حرکت کرتا ہے، تو یہ تجرجر سے ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ جو حرکت کرتا ہے اس وجہ سے اس کو جرجیر کہتے ہیں. فقال، اس نے کہا ان لحیتک ایضا یتحرک فینبغی ان تسمی جرجیرا، کہ تمہاری داڑھی بھی تو حرکت کرتی ہے، پھر تو اس کو بھی کیا کہنا چاہیے، جرجیر کہنا چاہیے بھائی. فتحیر وسکت، تو وہ حیران رہ گیا اور خاموش ہو گیا بھائی، یعنی کوئی جواب نہ دے سکا بھائی. یہ وہ جواب دے رہے تھے کہ آپ لغت میں قیاس کرتے ہیں، لغت میں قیاس نہیں ہوتا بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ تو جرجیر پڑھا ہم نے بھائی، اس کے اوپر نون لکھا ہوا ہے، دیکھ رہے ہیں بھائی، لمبا سا نون ہے، اور کنارے پر کیا لکھا ہے، یہ نون مخفف ہے نسخے کا، نسخے سے. بعض نور الانوار کے نسخوں میں یہ جرجیر کا لفظ ملا، اور بعض نسخوں میں جرجیر کے بجائے جرجر کا لفظ ملا بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی، تو وہ بھی انہوں نے لکھ دیا. تو پھر اس صورت میں یوں ہو گئی عبارت کہ پھر اس نے ان سے کہا لیما یسمی الجرجر جرجرن، جرجر کو جرجر کیوں کہتے ہیں؟ جرجر یاد رکھیے، جرجر جو ہے یہ قدیم زمانے کا کوئی آلہ تھا جس کے ذریعے کھیت میں غلے کو گاہتے تھے، یعنی دانے کو بھوس سے علیحدہ کرتے تھے، دانوں کو کیا کرتے تھے، فصل سے علیحدہ کرتے تھے، وہ کوئی آلہ وغیرہ ہوگا ان کا، تو اس کو جرجر کہا جاتا تھا. تو اس نے کہا جرجر کو جرجر کیوں کہتے ہیں؟ اس نے کہا کیونکہ وہ زمین پر حرکت کرتا ہے، وہ چلاتے ہوں گے کسی طرح اس کو. تو اس نے کہا پھر تو تمہاری داڑھی کو بھی جرجر کہنا چاہیے، کیونکہ یہ بھی حرکت کرتی ہے بھائی. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. کیا بات کی؟ کہ زنا کے اسم کو لواطت کے لیے ثابت کرنے کے لیے قیاس صحیح نہیں ہوگا، کیونکہ قیاس حکم شرعی کے لیے ہونا چاہیے، حکم لغوی کے لیے نہیں ہونا چاہیے. وَلَا لِصِحَّتِ ظِهَارِ ذِمِّي، اس کا عطف ہے پیچھے جو اوپر متن میں آیا لِإِثْبَاتِ اِسْمِ الزِّنَا، تو یہ لِإِثْبَاتِ پر عطف ہے بھائی. فلا يستقيم التعليل لصحة ظهار الذمي، اور اسی طرح قیاس کرنا درست نہ ہوگا لصحة ظهار الذمي، یہ ذمی کے ظہار کو کے صحیح ہونے کے لیے، ذمی کے ظہار کے صحیح ہونے کے لیے. بھائی آپ جانتے ہیں کافر تین قسم پر ہیں بھائی، ذمی، حربی اور مستامن. ذمی کس کو کہتے ہیں؟ جو جزیہ دے کر مسلمانوں کے وطن میں رہتے ہیں بھائی، اس کو ذمی کہا جاتا ہے. تو بھائی یہ امام شافعی رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں کہ ذمی جو ہے اس کا ظہار بھی صحیح ہے بھائی، اس کا ظہار بھی صحیح ہے.
کہ ذمی جس طرح طلاق دینے کا اہل ہے مسلمان کی طرح، مسلمان طلاق دیتا ہے تو واقع ہو جاتی ہے، اور آپ بھی مانتے ہیں کہ ذمی طلاق دے تو وہ بھی واقع ہو جائے گی بھائی، اور طلاق سے حرمت آیا کرتی ہے، اور یہی حرمت زہار کی وجہ سے بھی آ جایا کرتی ہے، تو جب وہ طلاق دینے کا اہل ہے مسلمان کی طرح تو وہ زہار کا بھی اہل ہوا، لہذا وہ زہار والے کلمات کہے گا تو کیا واقع ہو جائے گا؟ زہار واقع ہو جائے گا. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ زہار جانتے ہیں یعنی کسے کہتے ہیں؟ بیوی کو تشبیہ دے دینا ایسی عورت کے ساتھ جو ہمیشہ کے لیے انسان پر حرام ہو. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ کہتے ہیں ذمی کے زہار کے صحیح ہونے کے لیے بھی قیاس صحیح نہیں ہے، یہ تفریح ہے وہ دوسری شرط پر. انہوں نے کہا تھا بعینی ہی وہی حکم متعدی ہونا چاہیے، اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں آنی چاہیے، اور یہاں پر کہتے ہیں حکم میں تبدیلی آ جاتی ہے. اگر یہی زہار کو صحیح قرار دیا جائے کس کے لیے؟ ذمی کے لیے، کہ اس کا زہار بھی صحیح ہے، تو پھر حکم میں تبدیلی آ جاتی ہے. حکم میں کس طرح تبدیلی آئی؟ حکم میں اس طرح کہ بھائی مسلمان کا زہار جو ہے اس کی انتہا تو کفارے پر ہو جاتی ہے. مسلمان اگر زہار والے کلمات کہے گا تو زہار ہو جائے گا، لیکن اس زہار کی انتہا کس طرح ہو سکتی ہے؟ وہ کفارہ دے دے. لیکن اور کفارہ تو آپ جانتے ہیں وہ من وجہ عبادت ہے اور من وجہ عقوبت ہے، اس میں عبادت کا بھی پہلو اور اس میں سزا کا بھی پہلو ہے. تو لہذا مسلمان کے زہار کی تو انتہا ہو جاتی ہے کس پر؟ کفارے پر. لیکن کافر وہ تو عبادت کا اہل ہی نہیں ہے، لہذا اس کا زہار وہ مؤبد ہو جائے گا، ہمیشہ کے لیے ہو جائے گا، وہ تو کفارہ دے ہی نہیں سکتا، اہل ہی نہیں ہے اس کا. تو دیکھو مسلمان کے اندر جو زہار تھا وہ اور تھا، کافر کے اندر جو زہار آیا وہ اور ہے، لہذا حکم بدل گیا. اور ہم نے کیا کہا تھا کہ قیاس کے ذریعے شرعی حکم بدلنا نہیں چاہیے، جس طرح اصل میں تھا اسی طرح کس میں ہونا چاہیے؟ فرع میں. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں قیاس صحیح نہیں ہوگا. لصحت زہار ذمی، ذمی کے زہار کے صحیح ہونے کے لیے تفریح علی الشرط الثانی، یہ تفریح ہے دوسری شرط پر. لا یستقیم التعلیل لصحت زہار ذمی، یہ تعلیل صحیح نہیں ہوگی ذمی کے زہار کے صحیح ہونے کے لیے. کما علّہ الشافعی رحم اللہ، جیسے کہ تعلیل کی ہے امام شافعی رحم اللہ نے. فَيَقُولُ پس وہ فرماتے انہ یصح طلاقہ، کہ ذمی جو ہے اس کی طلاق صحیح ہے. فیصح زہارہ، تو اس کا زہار بھی صحیح ہوگا. کل مسلمی مسلمان کی طرح. اسلم یوجد شرط الثانی، کیونکہ دوسری شرط نہیں پائی گئی بھائی. ہم نے کیا کہا؟ یہ علت بیان کر رہے ہیں. کس کی علت؟ اوپر والی سطر میں آیا نا لا یستقیم التعلیل، یہ تعلیل صحیح نہیں. اذ لم یوجد الشرط الثانی، کیونکہ یہاں پر دوسری شرط نہیں پائی گئی. وہ ہوا تعدیت الحکم بعینہ، اور وہ کیا تھی؟ وہ بعینہ اسی حکم کو متعدی کرنا. لکونی ہذا التعلیل تغییرا، اس لیے کیونکہ یہ تعلیل بدلنے والی ہے. للحرمت المتناہیت بالکفارتی، اس حرمت کو جس کی انتہا کس سے ہوتی ہے؟ کفارے سے. فی الاصل، کس میں؟ اصل میں. وہو المسلم، اور وہ مسلمان ہے یعنی مقیس علیہ، اس میں. تو مسلمان ہوا مقیس علیہ اور ذمی کیا ہوا؟ مقیس. تو مسلمان میں تو حرمت کی انتہا کفارے کے ذریعے ہو جاتی ہے، کفارے کے ذریعے. الا اطلاقہا، یہ اس کا تعلق تغییر سے ہے. کس سے ہے؟ لکونہ تغییرن الى اطلاقہا، کیونکہ یہ تعلیل، یہ بدلنا ہے اس حرمت متناہیہ کو. کس کی طرف بدلنا ہے؟ الى اطلاقہا فی الفرع عن الغایتی، اس کے مطلق ہونے کی طرف. کس کے مطلق ہونے کی طرف؟ حرمت کے. حرمت کے، وہ حرمت ہی متناہیہ، اور یہ حرمت کون سی ہوگی؟ مطلق ہوگی. فی الفرع، کس میں؟ فرن. کس چیز سے مطلق ہوگی؟ عن الغایت، انتہا سے. اس کی تو کوئی انتہا ہی نہیں ہوگی، یہ تو غایہ سے اور انتہا سے کیا ہو جائے گی؟ مطلق ہو جائے گی بھائی.
یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو عبارت بھی اچھی طرح سمجھ میں آ گئی متن بھائی، لِكَوْنِهِ تَغْيِيرًا لِلْحُرْمَةِ الْمُتَنَاهِيَةِ بِالْكَفَارَةِ فِي الْأَصْلِ وَهُوَ الْمُسْلِمُ إِلَى إِطْلَاقِهَا فِي الْفَرْعِ عَنِ الْغَايَةِ، اس لیے کیونکہ یہ تعلیل بدلنے والی ہے اس حرمت متناہیہ کو اطلاق کی طرح فرع میں، عن الغایتی کس سے؟ انتہا، انتہا سے اطلاق کی طرف بدلنے والی ہے فرع میں، یعنی مطلق ہو گیا عن الغایہ سے، مطلق عن الغایہ کی طرف بدل دے گی فرع میں اس حرمت کو، لِأَنَّ ظِهَارَ الْمُسْلِمِ يَنْتَهِ بِالْكَفَارَتِ، اس لیے کیونکہ مسلمان کا ظہار اس کی انتہا ہو جاتی ہے کفارے کے ذریعے، وَظِهَارَ ذِمِّي يَكُونُ مُؤَبَّدًا، اور ذمی کا ظہار مؤبد ہوگا ہمیشہ کے لیے ہوگا، اِذْ لَيْسَ هُوَ أَهْلًا لِلْكَفَارَتِ، اس لیے کیونکہ وہ کفارے کا اہل ہی نہیں ہے، وہ کفارہ التی ہی دائرۃٌ بین العبادتی والعقوبتی، جو دائر ہے عبادت اور عقوبت کے درمیان، کیونکہ کفارہ من وجہ عبادت ہے تو من وجہ عقوبت ہے، سزا ہے بھائی، وقیل ہوا اہل للتحریر، بھائی کفارہ من وجہ سزا ہے، من وجہ عقوبت ہے، عبادت ہے، مثلا کفارے کے طور پر روزے آ گئے، اب روزے یہ آئے ہیں بطور سزا کے، تو یہ کف سزا بھی ہے، اور روزے یہ تو آپ روزے یہ تو اللہ کا حکم ہے، تو بائیں اعتبار یہ کیا ہے؟ عبادت بھی ہے، دونوں پہلو ہیں، وقیل ہوا اہل للتحریر، اچھا بھائی ظہار کا کفارہ کیا ہے؟ ایک غلام یا باندی کو آزاد، تحریر و رقبت، ان ایک غلام یا باندی کو آزاد کرے، من قبل ان یتماسا، باہم اختلاط یعنی صحبت کرنے سے پہلے، اگر یہ نہ پائے یا اس کی استطاعت نہ ہو تو پھر کیا ہے؟ پھر 60 روزے ہیں مسلسل، اگر اس کی بھی استطاعت نہ ہو تو پھر کیا کرے؟ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے، اور وہ دو وقت کا ہوگا بھائی، ایک دن کی ان کی ضرورت پوری ہو جائے۔ اب یہ بعضوں نے کہا کہ بھائی وہ تحریر کا روزوں کا اہل تو نہیں، لیکن روزوں سے پہلے تو کیا ہے کفارے میں؟ تحریر، آزاد کرنا، کافر تحریر کا اہل تو ہے، وہ غلام یا باندی آزاد کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ وہ آزاد تو کر سکتا ہے، وہ آزاد کرنے کا اہل تو ہے۔ تو جواب دیا کہ بھئی ٹھیک ہے آزاد کرنے کا اہل ہے، لیکن مطلق آزادی نہیں ذکر قرآن کے اندر، قرآن کے اندر ایسی آزادی ذکر ہے جس کا خلیفہ روزے ہیں، جس کا خلیفہ، یعنی کہ اگر تحریر نہ ہو سکے تو پھر کس طرف ہم جا سکیں؟ روزوں کی طرف۔ تو قرآن میں جو تحریر آئی وہ مطلق نہیں ہے، بلکہ ایسی تحریر ذکر ہے جس کے خلیفہ روزے ہیں، اور کافر مطلق تحریر کا اہل تو ہے لیکن ایسی تحریر کا اہل نہیں جس کے خلیفہ کیا ہوں؟ روزے ہوں۔ لہذا معلوم ہوا یہ بھی وہ نہیں کر سکتا، ایسی تحریر تو وہ نہیں کر سکتا، ایسے طریقے پر تو آزاد نہیں کر سکتا کہ جس کے خلیفہ کیا ہو؟ روزے ہوں بھائی۔ وقیل ہوا اہل للتحریر، اور کہا گیا ہے وہ تحریر یعنی آزاد کرنے کا اہل ہے، ولیکن لیس اہلا للتحریر الذی یخلفہ الصوم، لیکن وہ اہل نہیں ہے ایسے آزاد کرنے کا کہ جس کے پیچھے روزے ہوں، ولا لتعدیت الحکم من الناس فی الفطر الى المکرہ والخاطئ لان عذرہما دون عذرہ، اور تعلیل نہیں ہونی، تعلیل درست نہیں ہوگی، لتعدیت الحکم، حکم کو متعدی کرنے کے لیے، من الناسی، ناسی سے، فی الفطر، فطر میں، روزہ توڑنے میں، الى المکرہ والخاطئ، کس کی طرف؟ مکرہ اور خاطئ، مکرہ جس پر زبردستی کی گئی، خاطئ جس نے غلطی سے کلی کرتے ہوئے حلق میں پانی چلا گیا، اور ناسی جس نے بھول کر کھا پی لیا، اسے روزہ یاد ہی نہیں تھا، یاد ہی نہیں تھا۔ تو کہہ رہے ہیں یہ تعلیل بھی صحیح نہیں ہوگی، حکم کو متعدی کرنے کے لیے ناسی سے فطر کے اندر، الى المکرہ والخاطئ، کس کی طرح؟ مکرہ اور
خاطی کی طرف لِأَنَّ عُزْرَهُمَا دُونَ عُزْرِهِ، اس لیے کیونکہ ان دونوں کا عذر یعنی مکرہ اور خاطی کا عذر دُونَ عُزْرِهِ وہ ناسی کے عذر سے کم ہے. تفریعن علی الشرط الثالثی، یہ تفریع ہے تیسری شرط پر. وَهُوَ كَوْنُ الْفَرْعِ نَظِيرًا لِلْأَصْلِ، اور وہ تیسری شرط کیا تھی کہ فرع اصل کی نظیر ہو، اس سے کم نہ ہو. فَإِنَّ الشَّافِعِيَّ رَحْمَ اللَّهُ يَقُولُ، پس امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لَمَّا عُزِرَ النَّاسِ مَعَ كَوْنِهِ عَامِدًا فِي نَفْسِ الْفِعْلِ، کہ جب معذور کہا گیا ناسی کو، مَعَ كَوْنِهِ عَامِدًا، جب معذور ہوا ناسی مَعَ كَوْنِهِ عَامِدًا، یہ یوں کہیں لَمَّا عُزِرَ النَّاسِ، جب عذر قبول کیا گیا ناسی کا، مَعَ كَوْنِهِ عَامِدًا، باوجود اس کے کہ وہ عامد ہے، بالعمد ارادہ بھائی، عامد ارادہ کرنے والا، باوجود اس کے کہ وہ ارادہ کرنے والا ہے، فی نفس الفعل، کس کے اندر؟ نفس فعل بھائی، روزہ جو بھولے سے اسے روزہ یاد نہیں، وہ کھا پی رہا ہے، اور پھر بھی حدیث میں کیا آیا کہ تم اپنے روزے کو مکمل کرو، تمہیں اللہ نے کھلایا اور اللہ نے ملایا. امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ جب ناسی کا عذر قبول کیا گیا باوجود اس کے کہ وہ اپنے ارادے سے کھا رہا تھا، کس سے کھا رہا تھا؟ ارادے سے کھا رہا تھا اور اپنی رضا سے کھا رہا تھا، ہاں صرف روزہ یاد نہیں تھا لیکن کھا پی رہا اپنے ارادے سے یا نہیں بھائی، باقاعدہ ارادے کے ساتھ وہ کھا پی رہا ہے، تو جب وہ عامد ہوا نفس فعل کے اندر، یعنی ارادے کے ساتھ ارادہ کرنے والا ہے نفس فعل میں، جب اس کے عذر کو قبول کیا گیا تو خاطی اور مکرہ جو ہے ان کے عذر کو بطریق اولا قبول کرنا چاہیے، کیونکہ نفس فعل میں ان کا ارادہ نہیں، وہ نفس فعل میں ان کا ارادہ، خاطی وہ بیچارہ تو کلی کر رہا تھا، اس کا تو ارادہ ہی نہیں تھا پانی پینے کا، وہ کچھ پانی اچانک احتیاط میں کمی کی تو حلق میں چلا گیا، اور مکرہ اس کا ارادہ تو اگرچہ ہے لیکن وہ راضی نہیں ہے اس پر، وہ دوسرے نے بندوق اٹھائی ہوئی ہے، تو جب عامد کا عذر قبول ہے تو غیر عامد کا عذر بطریقے اولا قبول ہونا چاہیے، لہذا ان کا بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا بھائی. ہم کہتے ہیں نہیں، ناسی کا عذر زیادہ، چنانچہ اسے تو روزے بچارے کو یاد ہی نہیں ہے، اور چنانچہ اس کے عذر کی نسبت بھی اللہ کی طرف پھر کی جاتی ہے، حدیث میں کیا آیا اسے اللہ نے کھلایا، یہ نسیان اس پر کس نے طاری کیا تھا؟ اللہ نے، تو اسی لیے اس نسبت کی گئی کہ اللہ نے تمہیں کھلایا، اللہ نے پلایا، جبکہ یہاں پر جو غلطی سے جس کے حلق میں پانی چلا گیا یا جس پر دوسرے نے تلوار اٹھائی، وہ جو مکرہ ہے، ان کے کھانے پینے کی نسبت اللہ کی طرف نہیں ہوتی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اس کا عذر ان سے کم ہے بھائی. تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، لما عذر الناسی، جب ناسی کے عذر کو قبول کیا گیا، مع کونہ عامدن فی نفس الفعل، باوجود اس کے کہ وہ نفس فعل کے اندر ارادہ کرنے والا تھا، فلئن یعذر الخاطئ والمکرہ، پس یہ کہ عذر قبول کیا جائے خاطی اور مکرہ کا، تو خاطی اور مکرہ کا عذر قبول کرنا، آگے آ رہا ہے چند لفظوں کے بعد، اولا، یہ کیا ہے؟ اولا، بطریق اولا ہوگا، جب ناسی کے عذر کو قبول کیا گیا تو ان کے عذر کو قبول کرنا بطریق اولا ہوگا، اور درمیان میں یہ ذکر کیا کہ وہما لیسا بعامدین فی نفس الفعل، حال یہ ہے کہ یہ دونوں نفس فعل میں عامد نہیں ہیں بھائی، وہ تو عامد تھا اپنے ارادے کے ساتھ کھا پی رہا تھا، سمجھ میں آئی بات بھائی؟ یہ امام شافعی رحمۃ اللہ کی دلیل بھائی، ان کا قیام. وَنَحْنُ نَقُولُ، اور ہم کہتے ہیں، اِنَّ عُذْرَهُمَا دُونَ عُذْرِهِ، ان دونوں کا عذر اس ناسی کے عذر سے کم ہے، فَإِنَّ النِّسْيَانَ يَقَعُ بِلَا اِخْتِيَارٍ، اس لیے کیونکہ یہ بھول چوک جو ہے یہ بغیر اختیار کے واقع ہوتی ہے، وَهُوَ مَنْصُوبٌ إِلَى صَاحِبِ الْحَقِّ، اور یہ منصوب ہے کس کی طرف؟ صاحب حق، روزے کا حقدار کون؟ اللہ تعالیٰ بھائی. یہاں نسیان کی نسبت کس کی طرف ہے؟
صاحب حق ہی کی طرف ہے، جس کا یہ روزہ ہے اسی کی طرف نسیان کی نسبت بھی ہے کہ یہ اس کی طرف سے ہے بھائی، نسیان اسی نے کھلایا پلایا، اسی کی طرف نسبت کی گئی یا نہیں کی گئی، صاحب حق ہی کی طرف. تو کہتے ہیں جو نسیان ہے یہ واقع ہوتا ہے بغیر اختیار کے، وہ ہوا منصوب نیلا صاحب الحق، اور یہ منصوب ہے کس کی طرف، صاحب حق کی طرف، کہ اسی نے کھلایا پلایا. وفعل الخاطئ والمکرہ من غیر صاحب الحق، جبکہ خاطئ اور مکرہ کا فعل جو ہے وہ صاحب حق کے علاوہ کی طرف سے ہے، صاحب حق کی طرف سے نہیں ہے، یعنی اللہ کی طرف سے نہیں ہے. فَإِنَّ الْخَاطِئَ يَذْكُرُ الصَّوْمَ، خاطی جو ہے وہ اس کو تو روزہ یاد ہے، وَلَكِنَّهُ يَقْصُرُ فِي الْإِحْتِيَاطِ، لیکن اس نے کمی کی احتیاط کے اندر، فِي الْمَضْمَضَةِ کُلِّ کے اندر، حَتَّى دَخَلَ الْمَاءُ فِي حَلْقِهِ، یہاں تک کہ پانی اس کے حلق میں داخل ہو گیا. حلق لام ساکن ہے بھائی. وَالْمُكْرَهَ، فَإِنَّ الْخَاطِئَ اوپر آیا تھا اسی خاطئ پر عطف کر لیں، وَالْمُكْرَهَ أَكْرَهَهُ الْإِنسَانُ وَأَلْجَأَهُ إِلَيْهِ، اور مکرہ جو ہے اس کو تو کسی انسان نے، اس انسان نے اس پر زبردستی کیا، وَأَلْجَأَهُ إِلَيْهِ، اور اس کی طرف اس کو، اس کھانے پینے کی طرف اس کو مجبور کیا ہے. فَلَمْ يَكُنْ عُذْرُهُمَا كَعُذْرِ النَّاسِ، پس ان دونوں کا عذر ناسی کے عذر کی طرح نہیں ہے بھائی. فَيَفْسُدُ صَوْمُهُمَا، بس ان دونوں کا روزہ فاسد ہو جائے گا. وَقَدْ فَرَّعْنَاهُمَا فِي مَا سَبَقَ عَلَىٰ كَوْنِ الْأَصْلِ مُخَالِفًا لِلْقِيَاسِ. جی یہ ایک شبہ کا جواب دے رہے ہیں، شبہ یہ کہ یہ تو عجیب بات ہے، یہی مثال آپ نے دوسری شرط میں بھی ذکر کی تھی، اور یہی مثال اب تیسری شرط کے اندر جو تیسری شرط تھی اس میں بھی ذکر کر رہے ہیں. پہلے دوسری شرط کیا ذکر ہوئی تھی کہ مقیس علی قیاس سے ہٹا ہوا نہ ہو، مقیس علی قیاس سے ہٹا ہوا نہ ہو، وہاں بھی یہی ذکر کیا تھا کہ ناسی کھانے بھول کر کھا پی لے پھر بھی اس کا روزہ باقی رہتا ہے، یہ خلاف القیاس ہے، لہذا اس پر مکرہ خاطی کا قیاس درست نہیں. اور یہاں پر اب کہ فرا کو اصل کی نظیر ہونا چاہیے، اس سے کم درجے کا نہ ہو، اس میں بھی پھر وہی مثال ذکر کر رہے ہیں، تو جواب دیں گے کہ اس میں کوئی حرج نہیں بھائی، ایک ہی مسئلہ کئی ضابطوں پر متفرع ہو سکتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں وَقَدْ فَرَّعْنَاهُمَا فِي مَا سَبَقَ عَلَىٰ كَوْنِ الْأَصْلِ مُخَالِفًا لِلْقِيَاسِ، اور تحقیق ہم نے تفریق کی ان دونوں کی، فی ما سبق ما قبل کے اندر، علی کون الاصل مخالفا للقیاس، اصل کے قیاس کے مخالف ہونے پر تفریق کی تھی، ولا زیر فیہ، اور اس میں کوئی حرج نہیں، زیر نقصان کو کہتے ہیں، اس میں کوئی نقصان نہیں کوئی حرج نہیں. فإن اکثر المسائل يتفرع على اصول مختلفة، اس لیے کیونکہ بہت سے مسائل جو ہیں متفرع ہوتے ہیں مختلف اصولوں پر، یعنی کئی کئی اصولوں پر. وَلَا يُشْتَرَطُ الْإِيمَانُ فِي رَقَبَتِ كَفَّارَةِ الْيَمِينِ وَالزِّهَارِ، اور ایمان کی شرط نہیں لگائی جائے گی، فِي رَقَبَتِ كَفَّارَةِ الْيَمِينِ وَالزِّهَارِ، کفارہ یمین اور زہار کے رقبہ میں ایمان کی شرط نہیں. بھئی کفارہ قتل میں تو آیا تھا فَتَحْرِيرُ رَقَبَتِ مُؤْمِنَا، لیکن یمین اور زہار کے کفارے میں مطلق رقبہ آیا فَتَحْرِيرُ رَقَبَتِ، اور جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ وہاں پر بھی مومنہ کی قید کا اعتبار کرتے ہیں کہ سب کفارے ایک ہی جنس سے ہیں، لہذا ایک جگہ جو قید ہے وہ سب جگہ معتبر ہوگی. ہم کہتے ہیں نہیں، یہاں نص خود موجود ہے، اصل کے اندر ہم نے کیا کہا تھا، اصل میں نص نہیں ہونی چاہیے، یہاں تو جس کو آپ فرع بنا رہے ہیں، ہم نے کہا تھا فرع میں نص نہیں ہونی چاہیے، اور آپ یہاں جس کو فرع بنا رہے ہیں، جس میں ایمان کی قید بڑھا رہے ہیں، اس میں تو خود نص موجود ہے. تو کہتے ہیں وَلَا يُشْتَرَطُ الْإِيمَانُ، اور ایمان کی شرط نہیں لگائی جائے گی، فِي رَقَبَتِ كَفَارَةِ الْيَمِينِ وَالزِّهَارِ، کفارہ یمین اور زہار کے رقبہ میں، لِأَنَّهُ تَعْدِيَةٌ، اسی کیونکہ یہ حکم متعدی کرنا ہے، إِلَى مَا، اس چیز کی طرف، فِيهِ نَصٌ، جس میں نص موجود ہے، بِتَغْيِيرِهِ اَي بِتَغْيِيرِ النَّصِ، ساتھ نص کی تبدیلی کے، اس میں تو نص میں بھی تبدیلی آ رہی ہے بھائی، اس میں نص موجود ہے اور آپ کے قیاس کی وجہ سے نص میں تبدیلی آ رہی ہے، حالانکہ قیاس کے ذریعے نص میں تبدیلی جائز نہیں.
کس طرح تبدیلی آ رہی ہے؟ کہ ظہار اور یمین میں پہلے رقبہ مطلق تھا چاہے مومنہ ہو چاہے کافرہ، اور آپ جب مومنہ کی قید بڑھائیں گے تو وہ مطلق رہا یا مقید بن گیا؟ مقید بن گیا بھائی. تو دیکھیے نفس ہی بدل گئی. تفریعن علی شرط رابع، یہ تفریع ہے چوتھی شرط پر وہ ہوا، اور وہ یہ کہ لا یکون النفس فی الفرع، کہ نفس نہ ہو فرع کے اندر. وہاؤن النفس المطلق عن قید الایمان موجود فی رقبت کفارت الیمین والظہار، اور یہاں پر ایسی نفس جو مطلق ہے قید ایمان سے موجود ہے کفارہ یمین اور ظہار کے رقبہ میں موجود ہے. فلا ينبغي ان تقاس على رقبتي كفارة القتل، بس مناسب نہیں ہے کہ اس کو قیاس کیا جائے کفارہ قتل کے رقبہ پر. وتقيد بالايمان مثلها، اور اس کو بھی مقید کیا جائے ایمان کے ساتھ اسی کے مثل. كما فعله الشافعي رحمه، جیسے کہ امام شافعی رحمه اللہ نے کیا ہے. لانه لا يحتاج الى القياس مع وجود النص، اس لیے کیونکہ محتاج نہیں ہے قیاس کا ساتھ نص کے پائے جاتے ہوئے. جب نص خود موجود ہے تو قیاس تو مظہر حکم ہے، حکم تو پہلے سے معلوم ہے، تو قیاس کی حاجت نہیں. کہتے ہیں وَهَذَا فِيمَا يُخَالِفُ الْقِيَاسُ نَصَّ الْفَرْعِ، یہ اس صورت میں ہے جب نص جو قیاس جو ہے یہ اس صورت میں ہے جب قیاس مخالف ہو فرع کی نص کے. یہ کس صورت میں ہے؟ جب قیاس مخالف ہو فرع کی نص کے. فرع کون تھے یہاں؟ کفارہ یمین اور کفارہ ظہار، اور قیاس ان کے مخالف ہوا. قیاس سے کون سی رقبہ ثابت کی؟ مومنہ. اور نص فرع کی نص میں کیا تھی؟ مطلق رقبہ. تو یہاں قیاس کیا ہوا؟ فرع کی نص کے مخالف ہوا بھائی. نص کے اندر تو مطلق تھا، اور قیاس نے کیا بتلایا؟ مقید رقبہ ہونی چاہیے بھائی. تو کہتے ہیں یہ تو اس صورت میں ہے، تو اس صورت میں یہ قیاس درست نہیں، جس کی وجہ سے قیاس کی وجہ سے اگر نص میں کے حکم میں تبدیلی آ رہی ہے تو یہ قیاس صحیح نہیں. وَأَمَّا فِيمَا يُوَافِقُهُ فَلَا بَأْسَ، اور باقی اس صورت میں جبکہ قیاس فرع کی نص کے موافق ہو فلا باسا، پھر کوئی حرج نہیں. بھی یثبت الحکم بالقیاس والنص جميعا، کہ حکم ثابت ہو جائے قیاس اور نص دونوں کے ذریعے. بھئی یہ تو وہ صورت تھی جب قیاس نص کے خلاف تھا، اگر قیاس نص کے موافق ہو پھر قیاس میں کوئی حرج نہیں. پھر قیاس میں ایک چیز کے بارے میں نص آئی ہے، ایک حکم ہے، آپ نص کو بھی دلیل کے طور پر ذکر کریں اور ساتھ ساتھ قیاس کو بھی ذکر کر دیں کہ قیاس بھی اسی کی تائید کر رہا ہے بھائی، تو آپ قیاس کیا ہوا؟ نص کے موافق ہوا. تو اس میں کوئی حرج نہیں کہ نص کے موافق قیاس کو ذکر کیا جائے. کما ہوا دعو صاحب الہدایت، جیسے کہ یہ عادت ہے صاحب ہدایہ کی، یستدل لکل حکم بالمعقول والمنقول، وہ استدلال کرتے ہیں ہر حکم کے لیے عقلی دلیل کے ذریعے بھی اور نقلی دلیل کے ذریعے بھی. تنبیہاً، اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے، علی انہ لو لم یکن النص موجودا، کہ اگر یہ نص موجود نہ ہوتی، لیثبت بالقیاس ایذا، تو بھی یہ حکم، لیثبت بالقیاس ایذا، تو پھر بھی یہ حکم قیاس کے ذریعے ثابت ہو جاتا. بھائی صورت سمجھ میں آگے، صاحب ہدایہ کا کیا طریقہ ہے؟ وہ نقلی دلیل بھی ذکر کرتے ہیں، قرآن و حدیث کو بھی ذکر کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ پھر عقلی دلیل بھی دیتے ہیں کہ قیاس بھی اس کی تائید کر رہا ہے، یہ بتلانے کے لیے کہ اگر یہ نص نہ بھی ہوتی تو بھی قیاس کے ذریعے حکم اسی طرح ثابت ہوتا. بھائی وشرط الرابع، والشرط الرابع ان يبقى حكم النص بعد التعليل على ما كان قبله، اور چوتھی شرط یہ ہے کہ نص کا حکم باقی رہے تعلیل کے بعد بھی، على ما كان قبله، اسی صفت پر جس پر وہ پہلے تھا. چوتھی شرط کیا؟
بھائی دیکھیے یہ ہے اصل اور یہ ہے فرع. اصل کا جو حکم ہے قیاس کے بعد بھی اسی طرح رہنا چاہیے، اس میں کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے. یہ تو بیان ہو گیا پیچھے کہ اصل ہی والا حکم فرع کو دینا ہے، فرع میں کوئی تبدیلی نہ آئے، یہ بات پیچھے گزر گئی. اب صرف اصل کی بات کر رہے ہیں کہ قیاس کی وجہ سے، آپ کی تعلیم کی وجہ سے خود اصل کا حکم بھی اسی طرح رہنا چاہیے، اس میں کسی قسم کی تبدیلی نہیں آنی چاہیے. بھائی اگر پہلے مطلق تھا تو قیاس کے بعد بھی کیا ہونا چاہیے؟ مطلق ہی. اور اگر پہلے مقید تھا تو قیاس کے بعد بھی کیا رہنا چاہیے؟ مقید ہی رہنا چاہیے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ فرع کے حکم کی بات نہیں کر رہے، اس سے پہلے فرع کے حکم کی تبدیلی کی بات کی تھی، اب اصل کے حکم کی بات کر رہے ہیں. تو یہ شرط الرابع، چوتھی شرط یہ، ان یبقى حکم النص بعد التعلیل، کہ وہ نص کا حکم باقی رہے تعلیل کے بعد بھی، علامہ کان قبلہ، علامہ اسی وصف پر، کان قبلہ جس پر وہ پہلے تھا. انما صرح، یہ سوال کا جواب دے رہے ہیں. سوال یہ کہ متن میں مصنف نے کہا والشرط الرابع، چوتھی شرط، اس سے پہلے تین شرطیں گزری، کسی میں نہیں کہا پہلی شرط یا دوسری شرط یا تیسری شرط، پھر یہاں آ کر انہوں نے کیوں کہا یہ چوتھی شرط ہے؟ سوال سمجھ میں آیا تیرا؟ تو آگے جواب دیں گے کہ بھائی وجہ یہ کہ تیسری شرط کے ضمن میں چار شرطیں آئی تھیں، تو کوئی یہ نہ سمجھ لے کہ یہ اب ساتویں شرط ہے. وہ الگ الگ شرطیں نہیں تھیں، وہ جو تیسری کے ضمن میں آئی وہ ایک ہی شرط تھی. بھائی تیسری شرط کتنی شرطوں پر مشتمل تھی؟ چار پر. تو وہ تیسری تھی اور یہ اب چوتھی ہے، اس کو ساتویں نہ سمجھ لینا. بھائی تو کہتے ہیں انما صرح بقید الرابع، ہر تصریح کی مصنف نے چوتھی قید رابع کی قید کے ساتھ، لئلا یتوہم، تاکہ کہیں یہ وہم نہ کیا جائے کہ ان شرط الثالث لما تضمن شروطا اربعۃ، کہ جب تیسری شرط متضمن ہوئی چار شرطوں کو، کان ھذا شرطا سابعا، تو یہ ساتویں شرط ہوئی، تاکہ کہیں کوئی یہ وہم نہ کرے. فَأَطْلَقَ الرَّابِعَ، تو مصنف نے رابع کا اطلاق کیا، تنبیہاً علی، اس بات پر تنبیہ کرنے کے لیے، کہ انہو شرط واحد، ان کے وہ تیسری ایک ہی شرط ہے جس میں چار شرطیں آئی تھیں. وَمَعْنَ بَقَاءِ حُکْمِ النَّاسِ، انہوں نے اوپر کہا نا کہ اَنْ يَبْقَى حُکْمُ النَّاسِ، باقی رہے نس کا حکم تعلیم کے بعد. اب وہ بتلا رہے ہیں ومانا بقاء حکم النص، اور حکم النص کے باقی رہنے کا معنی یہ ہے کہ لا یتغیر، کہ وہ بدلے نہ، ہم ما کان علیہ، اس وصف سے جس پر وہ پہلے تھا، سوا انہ تعدا الی الفرع فعما، سوائے اس کے کہ وہ متعدی ہو گیا فرع کی طرف بھی، فعما پس عام ہو گیا. بھائی قیاس کی وجہ سے اصل کے حکم میں کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے، جیسا تھا ویسا ہی رہنا چاہیے، سوائے اس تبدیلی کے کہ پہلے وہ صرف کس کا حکم تھا؟ اصل کا. اب قیاس کے بعد کس کا حکم بھی ہو گیا؟ فرع کا بھی ہو گیا، تو پہلے خاص تھا اب عام ہو گیا، صرف یہ تبدیلی ہو. یہ تو ہر قیاس کے اندر ہوگا بھائی، تو اس کے علاوہ اور کوئی تبدیلی اس میں نہیں آنی چاہیے. وَإِنَّمَا خَصَّصْنَا الْقَلِيلَ مِنْ قَوْلِهِ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ لَا تَبِيعُ الطَّعَامَ بِالطَّعَامِ إِلَّا سَوَاءً بِسَوَاءٍ. یہ ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں، سوال مقدر کا. سوال یہ، اعتراض یہ کہ اے احناف، آپ نے ابھی چوتھی شرط ہمیں بتلائی، چوتھی شرط انہوں نے کیا ذکر کی؟ کہ قیاس کی وجہ سے اصل کے حکم میں کوئی تبدیلی نہیں آنی چاہیے، وہ جیسا پہلے تھا بعد میں بھی اسی طرح رہنا چاہیے، لیکن ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ آپ کے قیاس کی وجہ سے اصل کے حکم میں تبدیلی آ گئی، آپ کے
قیاس کی وجہ سے اصل کے حکم میں تبدیلی آ گئی. کس طرح؟ کہ حدیث میں آیا ہے لا تبیع الطعام بالطعام الا سواء بسواء، تم لوگ نہ بیچو گندم کو گندم کے بدلے، غلے کو غلے کے بدلے، الا سواء بسواء مگر برابر کے بدلے برابر. اب یہاں پر دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں گندم کو گندم کے بدلے نہ بیچو، معلوم ہوا گندم کو گندم کے بدلے بیچنا حرام ہے، نہیں آ گئی نا. الا سواء بسواء مگر برابری والی حالت کا استثناء کر دیا گیا، معلوم ہوا صرف برابری والی حالت میں گندم کے بدلے گندم کی بیع جائز ہے، باقی صورتوں میں جائز نہیں. صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ توجہ ہے سبق کی طرف. تو یہ حدیث عام تھی، قلیل کو بھی شامل تھی کثیر کو بھی. معلوم ہوا بھائی کون سی حالت کا استثناء ہوا؟ برابری والی حالت کا. باقی صورتوں میں گندم کے بدلے گندم کے جتنے بیوع ہیں وہ کیا ہو جائیں؟ ہو گئیں حرام ہو گئیں، چاہے وہ قلیل ہو چاہے وہ کثیر. کوئی قید ہے حدیث کے اندر؟ نہیں. قلیل اور کثیر سب کو شامل ہے، لیکن آپ نے قیاس کے ذریعے اس سے قلیل کو نکال دیا اور کہا کہ یہ صرف کثیر کے بارے میں ہے. یہ حدیث کس کے بارے میں ہے؟ صرف کثیر کے بارے میں ہے، قلیل کے بارے میں نہیں. چنانچہ اسی وجہ سے آپ کہتے ہیں ایک حفنہ کی بیع دو حفنہ کے بدلے میں جائز ہے، ایک مٹھی گندم کی بیع دو مٹھی گندم کے بدلے میں جائز ہے. پڑھا یا نہیں آپ نے پچھلے سبقوں میں؟ تو آپ نے دیکھیے قلیل کو نکال دیا، نفس تو مطلق تھی، قلیل کو بھی شامل تھی کثیر کو بھی، لیکن آپ نے قیاس کے ذریعے کس کو نکال دیا؟ قلیل کو نکال دیا، صرف حرمت میں کس صورت کو باقی رکھا؟ کثیر والی صورت کو باقی رکھا. تو دیکھیے آپ کے قیاس نے نفس کے حکم کو اطلاق سے تقیید کی طرف بدل دیا، پہلے مطلق تھا حکم اب مقید بن گیا. اور یہ کس کی وجہ سے ہوا؟ آپ کے قیاس کی وجہ سے. کس طرح آپ کے قیاس کی وجہ سے ہوا؟ آپ نے قیاس کیا وہ حدیث کے اندر الحنتت بالحنتتی، حدیث کے اندر آپ نے قیاس کیا اور وہاں آپ نے علت نکالی قدر اور جنس، اور قدر اور جنس کے اندر قدر سے کیا مراد ہے؟ گیل اور وزن. اور آپ نے کہا کہ مساوات چونکہ گیل کے ذریعے ہو سکتی ہے اور کسی چیز کے ذریعے تو مساوات نہیں ہو سکتی، تو لہذا آپ نے کہا جو کیل سے نیچے ہے، جو کیل کے اندر آتی نہیں یعنی قلیل، یعنی قلیل تو مساوات کیل کے ذریعے ہوگی نا، تو جو کیل میں آتی نہیں جو کیل سے کم تر ہے آپ نے کہا وہ اس حدیث میں داخل ہی نہیں، وہ محل ہی نہیں ہے، وہ مراد ہی نہیں ہے اس حدیث کے اندر بھائی، لہذا ان کے اندر بیع جائز ہے، ایک مٹھی کی گندم کی بیع دو مٹھی کے بدلے میں جائز ہے. اعتراض سمجھ میں آیا کہ آپ کے قیاس کی وجہ سے کس میں تبدیلی آ گئی؟ نفس کے حکم میں. نفس تو مطلق تھی لیکن آپ کے قیاس نے اس کو کیا بنا دیا؟ نفس میں قلت اور کثرت کی کوئی قید نہیں تھی، لیکن آپ کہہ رہے ہیں قیاس کے بعد آپ نے کہا بھائی یہ صرف کثیر کے بارے میں ہے قلیل کے بارے میں ہے ہی نہیں. اور کس طرح کہا آپ نے؟ آپ نے علت کیا نکالی؟ قدر اور جنس، اور قدر میں کیا آیا؟ کیل آیا. اور آپ نے بھی کہا مساوات کس کے ذریعے ہو سکتی ہے؟ کیل. جو کیل سے نیچے نیچے ہیں وہ آپ نے کہا وہ داخل ہی نہیں حدیث کے اندر، کیونکہ مساوات کا ذکر آیا اور مساوات تو کیل کے ذریعے ہو سکتی ہے اور یہ چیزیں تو کیل میں آتی ہی نہیں، یہ تو کم ہے اس سے بھائی، لہذا یہ اس میں داخل ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ اعتراض ہوا. آپ اس کا جواب دیں گے، جواب یہ دیں گے کہ بھائی ایسے یہ آپ کا اعتراض درست نہیں، ہم نے یہ جو نفس کے میں کو مقید کیا اور کہا صرف اس سے کثیر مراد ہے، یہ قیاس کی وجہ سے نہیں مقید کیا، نفس خود اس بات پر دلالت کر رہی ہے کہ یہاں صرف کثیر ہی مراد ہے قلیل مراد ہی نہیں. جواب سمجھ میں آیا؟ اب تفصیل آگے بیان کریں گے. دیکھیے بھائی
وَإِنَّمَا خَصَّصْنَا الْقَلِيلَ، اور ہم نے تخصیص کی قلیل کی، من قولی علیہ الصلات والسلام، حضور علیہ السلام کے اس قول سے، لا تبیعوا الطعام بالطعام الا سواء بسواء، تم نہ بیچو غلے کو غلے کے بدلے میں مگر برابر کے بدلے برابر۔ جواب سوال مقدر، یہ جواب ہے ایک سوال مقدر کا، وہ اور وہ یہ کہ انکم قلتم، کیا احناف تم نے کہا ہے کہ اللہ یتغیر حکم الاصل بعد التعلیل، کہ اصل کا حکم بدلنا نہیں چاہیے تعلیل کے بعد۔ وفی قول علیہ الصلات والسلام، اور حضور علیہ السلام کے اس قول، لا تبیعوا الطعام بالطعام، اس حدیث کے اندر، لما عللتم حرمت الربا، جب آپ نے علت نکالی، علت بیان کی حرمت ربا کی، بالقدر والجنس، کس کے ذریعے؟ قدر اور جنس کے ذریعے، وعدیتم الى غیر الطعام، اور اس کو آپ نے متعدی کیا طعام کے علاوہ کی طرف بھی، فقد خصصتم القلیل من النص، تو تحقیق آپ نے تخصیص کر دی قلیل کی نص سے، وہ نص الدال علی حرمت الربا فی القلیل والکثیر، جو دلالت کر رہی تھی ربا کی حرمت پر، قلیل اور کثیر دونوں میں، آپ نے اس کو کس کے ساتھ تخصیص کر دی، کس کی تخصیص کر دی نص میں سے؟ قلیل کی۔ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ وَأَقْصَرْتُمْ حُرْمَتَ الرِّبَا عَلَى الْكَثِيرِ، اور آپ نے بند کر دیا حرمت ربا کو کثیر پر، فقط صرف کثیر پر، فَأَجَابَتْ، جواب دیا مصنف نے، بِأَنَّا اِنَّمَا خَصَّصْنَا الْقَلِيلَ مِنْ هَذَا النَّاسِ، کہ ہم نے قلیل کی تخصیص کی ہے اس نص سے، لِأَنَّ اسْتِثْنَاءَ حَالَتِ التَّسَاوِي دَلَّ عَلَىٰ عُمُومِ صَدْرِهِ فِي الْأَحْوَالِ۔ بھائی دیکھیے، یاد رکھیے، استثناء میں اصل ہے مستثنا متصل، استثناء میں اصل کیا ہے؟ مستثنا متصل بھائی، کہ مستثنا متصل کسے کہتے ہیں؟ جو پہلے ما قبل میں داخل ہو اور پھر الا کے ذریعے اس کو نکال دیا جائے، جبکہ مستثنا کی دوسری قسم مستثنا منقطع ہے، جو پہلے داخل ہی نہ ہو ما قبل کے اندر بھائی، اور یہ دراصل استثناء ہے ہی نہیں، مستثنا ہے ہی نہیں، یہ جو مستثنا منقطع ہے اس کو مجازن مستثنا کہا جاتا ہے، حقیقت میں تو یہ مستثنا ہے ہی نہیں، کیونکہ مستثنا تو اس کو کہتے ہیں جو پہلے داخل تھا پھر اس کو نکال لیا گیا، یہ تو پہلے داخل ہی نہیں تھا، تو اس کو مجازن مستثنا کہا جاتا ہے۔ اب یہاں پر جو حدیث میں آیا، حدیث کیا ہے؟ لا تبیعوا الطعام بالطعام، تم لوگ نہ بیچو گندم کو گندم کے بدلے میں، الا سواء بسواء، مگر برابری کی حالت میں، مگر کس حالت میں؟ برابری۔ تو دیکھیے، الا کے بعد ذکر ہے برابری، اور برابری حالت کا نام ہے، کس چیز کا نام ہے؟ حالت کا نام ہے نا، وصف کا نام ہے، ایک حالت ہے، اور ما قبل میں الا سے پہلے صرف گندم کا ذکر ہے، اور گندم وہ وصف ہے یا ذات ہے؟ گندم تو ذات کا نام ہے، تو ما قبل میں ذکر ہے ذات، اور الا کے ما بعد ذکر ہے وصف، تو لہذا یا تو ما قبل میں کچھ عبارت محذوف نکالنا پڑے گی، یا ما بعد میں کچھ عبارت محذوف نکالنا پڑے گی، تاکہ مستثنا متصل صحیح ہو جائے، کیونکہ استثناء ذات کا ذات سے ہو سکتا ہے، یا وصف کا حالت کا حالت سے ہو سکتا ہے، ذات سے تو حالت کا استثناء نہیں، تو ما قبل میں تو ہے ذات، گندم کا ذکر ہے، گندم ذات کا نام ہے، اور ما بعد میں برابری کا ذکر ہے، اور برابری حالت کا نام ہے، تو چنانچہ امام شافعی رحمہ اللہ ما بعد میں کیا کرتے ہیں؟ محذوف عبارت میں مان نکالتے ہیں، اور ہم ما قبل کے اندر محذوف عبارت نکالتے ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اصل میں یوں ہے، لا تبیع الطعام بالطعام الا طعاما مساویا بطعام مساو، یہ سوان کو کس کی صفت بنا دیا؟ طعام کی صفت بنا دیا، الا طعاما مساویا بطعام مساو، تو اس سے پہلے کیا لفظ موصوف نکالا؟ طعام۔ اب دیکھیے دونوں طرف ایک ہی جنس ہو گئے، ما قبل میں بھی ذات،
طعام، ما بعد میں بھی طعام، اب مستثنا متصل صحیح ہوا. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہم کہتے ہیں کہ زیادہ شائع اور رائج جو ہے وہ مستثنا منہ کا حذف جائز ہے، مستثنا کا حذف شائع اور رائج اتنا نہیں، تو ہم ما قبل کے اندر محذوف نکالتے ہیں اور یوں عبارت کہتے ہیں کہ یوں ہے اصل میں عبارت، لا تبیع الطعام بالطعام فی حال من الاحوال الا سواء بسواء. فی حال من الاحوال، گندم کو گندم کے بدلے نہ بیچو، فی حال من الاحوال، احوال میں سے کسی بھی حال کے اندر گندم کو گندم کے بدلے نہ بیچو، الا سواء بسواء، مگر برابری کی حالت میں بیچو. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو ہم نے مستثنا منہ کو محذوف نکالا بھائی، کیونکہ مستثنا منہ کا حذف شائع اور رائج ہے بھائی. اور امام شافعی رحمۃ اللہ نے کہاں حذف مانا؟ مستثنا کے اندر حذف مانا بھائی. معلوم ہوا کہ ما قبل میں مستثنا منہ وہ احوال محذوف ہیں بھائی، اور ان میں سے ایک حال کا استثناء کر دیا گیا الا سوان بسوائن کے ذریعے. مستثنا مستثنا منہ بھائی جو ما قبل میں داخل تھا پھر نکال دیا گیا، اور ما بعد میں کیا ذکر ہے؟ حالت ذکر ہے، تو ما قبل میں بھی کیا ذکر ہم نے مان لی؟ حالتیں، اور حالتیں تین ہی ہیں بھائی، یا برابری کی حالت ہے، یا تفاضل والی حالت ہے، ایک زیادہ ہو ایک کم ہو، یا اندازے ایک اندازہ ہے مجازفت بھائی. حالتیں کتنی ہیں؟ تین ہی حالتیں ہیں، تساوی، تفاضل اور مجازفت. تساوی، تفاضل اور مجازفت، اور یہ تینوں کثیر کی حالتیں ہیں. کس کی حالتیں ہیں؟ عموماً لوگ جو بیع و شراء کرتے ہیں تساوی بھی کر لیتے ہیں غلے میں، تفاضل بھی کر لیتے ہیں، یا اندازے سے بھی بیچ لیتے ہیں. لیکن یہ کس کی حالتیں؟ قلیل کی یا کثیر کی؟ کثیر کی، یہ عام رائج ہے. اور تو یہ کثیر کی حالتیں ہیں، قلیل کی حالتیں ہی نہیں ہیں. معلوم ہوا یہ حدیث کثیر سے متعلق ہے، قلیل سے متعلق ہی نہیں. لہذا ایک مٹھی کے بدلے دو مٹھی گندم کو بیچا جائے تو حدیث میں تو اس کا ذکر ہی نہیں ہے. حدیث میں تو صرف کون سی صورتیں ذکر ہو رہی ہیں؟ کثیر کے احوال ذکر ہو رہے ہیں، کہ کثیر کے کئی احوال ہیں، ان میں سے صرف اس حالت میں جب برابری ہو تب بیچنا جائز ہے، اور کسی حالت میں بیچنا جائز. تو حدیث میں صرف کون سی حالتوں کا ذکر ہے؟ کثیر کی حالتوں کا ذکر ہے، قلت والی حالتوں کا ذکر ہی نہیں. اور ہم نے بھی یہی کہا، تو یہ حدیث ہی سے صاحب حدیث ہی اس بات پر دلالت کر رہی ہے کہ یہاں کثیر والی حالتیں مراد ہیں، قلیل والی حالتیں مراد نہیں. اور کثیر کس طرح ہم نے بتلایا؟ کیونکہ بھائی تین ہی حالتیں ہیں، ان حالتوں میں لوگ ان تینوں طرح بے وہ کرتے ہیں، لیکن یہ حالتیں کس کی ہیں؟ رائج کس طرح ہے؟ لوگ کس طرح کون سی بے کرتے ہیں؟ یہ والی بیوع بھائی، تساوی، تفاضل، مجازفہ، تینوں طرح لوگ بیوع کرتے ہیں، لیکن کس میں کرتے ہیں؟ کثیر میں یا قلیل میں؟ کثیر میں کرتے ہیں. یہ رائج اور شائع ہیں عرف کے اندر، لوگوں کے اندر، یہ کثیر کے اندر یہ حالتیں رائج ہیں بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یا یوں کہیں کہ تساوی تو بال اجماع کثیر کی حالت ہے. تساوی تو کس کی حالت ہے؟ برابری کس کے ذریعے ہوگی؟ بال اجماع برابری کیل کے ذریعے مراد ہے. برابری کس کے ذریعے مراد ہے؟ برابری کیل کے ذریعے ہوگی نا، پیمانے کے ذریعے ہوگی، ہاتھوں کے ذریعے برابری ہوگی؟ برابری تو ہمیشہ پیمانے کے ذریعے ہوا کرتی ہے، تو برابری بال کیل کے ذریعے مراد ہے بال اجماع. اور وہ کس میں ہوتی ہے برابری کیل کے ذریعے؟ کثیر میں ہوتی ہے یا قلیل میں؟ کثیر میں ہوتی ہے، لہذا قلیل اس کے ذکر ہی نہیں ہے حدیث میں. یہ اسی طرح ہے جیسے کسی کو کہا جائے کہ بھائی کسی جانور کو قتل نہ کرنا مگر چھری سے،
کسی جان لا تقتل الحیوان الا بالسکین، کسی جانور کو قتل نہ کرنا مگر چھری سے. کیا معنی ہے؟ یعنی ایسا جانور جس کو چھری سے قتل کیا جاتا ہو، اس قسم کے جانور کو بغیر چھری کے قتل نہ کرنا. ہر جانور مراد ہی نہیں ہے، لہذا مچھر، کھٹمل، جوئیں یہ محل ہی نہیں ہے اس نہی کا. بھائی ان کو تو سمجھ میں آ گئی بات، تو وہ محل ہی نہیں ہے اس کا. تو یہاں پر بھی جن میں برابری کس کے ذریعے ہوتی ہے؟ کیل کے ذریعے. اور کیل کے ذریعے برابری قلیل میں ہوتی ہے یا کثیر میں؟ کثیر میں ہوتی ہے. قلیل میں تو کیل کے ذریعے برابری نہیں، کیونکہ کم سے کم کیل وہ مقدار جو شرعاً معتبر ہے وہ کتنی ہے؟ نصف سا ہے، اس سے کم کی بات ہی نہیں حدیث کے اندر. نصف سا یا اس سے زیادہ کی بات ہو رہی ہے بھائی. لِأَنَّ اسْتِثْنَاءَ حَالَةِ التَّسَاوِي، اس لیے کیونکہ برابری کی حالت کا استثناء دل، یہ دلالت کرتا ہے عَلَى عُمُومِ صَدْرِهِ فِي الْأَحْوَالِ، اس کے صدر یعنی شروع صدر کلام جو ہے، یعنی شروع جو ہے اس کے عموم پر دلالت کرتا ہے. تساوی کی حالت کا، بھئی ہم نے کس کو مستثنا منہ کیا نکالا؟ احوال. کس وجہ سے؟ کیونکہ استثنا حالت کا کیا جا رہا ہے، تو مستثنا منہ بھی کیا ہونے چاہیے؟ احوال ہونے چاہیے. یہ معنی لیا نا استثنا حالت تساوی، تساوی کی حالت کا استثنا دل علی عموم صدره فی الاحوال، یہ دلالت کرتا ہے اپنے صدر کے عموم پر. فی الاحوال کس کے اندر؟ احوال پر. صدر کون؟ یعنی مستثنا منہ، مستثنا منہ کے عموم پر دلالت کرتا ہے احوال کے اندر. ولن یثبت ذلک الا فی الکثیر، اور یہ ثابت نہیں ہے مگر کس کے اندر؟ کثیر کے اندر ہی. یعنی ان المساوات مصدر، اب پوری تشریح کریں گے شارح، یعنی کہ مساوات مصدر ہے. وقد وقع مستثنا من الطعام فی، یہ بھائی حدیث میں تو سوان آیا، یہ سوان بھی یاد رکھیے مصدر ہے بمانے مساوات کے. یعنی ان المساوات مصدر، مساوات مصدر ہے. وقد وقع مستثنا من الطعام فی الظاہری، اور یہ تحقیق مستثنا واقع ہوا ہے طعام سے ظاہر حدیث میں. ولا یصلح ان یکون مستثنا منہ فی الحقیقتی، اور یہ تو حقیقت میں اسے مستثنا منہ نہیں، اس سے مستثنا نہیں ہو سکتا حقیقت کے اندر. فلا بد من تاویل ان فی احدہما، پس ضروری ہے تاویل کرنا ان دونوں میں سے کسی ایک کے اندر. کن دونوں میں؟ یا مستثنا میں یا مستثنا منہ میں. فشافی رحمہ اللہ یؤول فی المستثنا، پس امام شافی رحمہ اللہ تاویل کرتے ہیں مستثنا کے اندر. ویقول، اور وہ فرماتے ہیں معنی، معنی حدیث کا یہ ہے لا تبیع الطعام بالطعام الا طعاما مساویا بطعام مساو، تو وہ مستثنا کے اندر تعویل کرتے ہیں. فطعام المساوی بالمساوی صار حلالا، بس مساوی طعام کے بدلے مساوی طعام یہ حلال ہو گیا. وما سواه كله يبقى حراما حراما، اور اس کے سوا باقی سارا کا سارا حرام باقی رہا. وما سواه كله، اور اس کے علاوہ سب کا سب يبقى حراما، وہ حرام باقی رہا. فبيع الحفنة بالحفنة وقضاء بالحفنتين داخل تحت الحرمة، پس ایک مٹھی کی بے دو مٹھی، ایک مٹھی کی بے ایک مٹھی کے بدلے میں. وقضاء بالحفنتين، اور اسی طرح ایک مٹھی کی بے دو مٹھی کے بدلے میں. داخل تحت الحرمة، یہ داخل ہے کس کے تحت؟ حرمت کے تحت. وہی الاصل فی الاشیاء عنده، اور یہی یعنی حرمت ہی اصل ہے چیزوں میں ان کے نزدیک. یاد رکھیے ہمارے نزدیک اصل ہے چیزوں کے اندر اباحت، کے وہ چیزیں مباح ہیں. حرمت کے لیے دلیل چاہیے، وہ کہتے ہیں چیزوں میں ہے اصل حرام ہونا. اباحت کے لیے کیا چاہیے؟ دلیل چاہیے. تو یاد رکھیے جو انہوں نے کہا کہ امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک چیزوں میں اصل حرمت ہے، یاد رکھیے یہ صرف اموال ربویہ کے اندر، بھائی وہ چیزیں جن میں سود آتا ہے ان کے اندر ان امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک اصل حرمت ہے، جبکہ باقی چیزوں میں ان کے نزدیک بھی ہماری طرح حلت اور اباحت اصل ہے بھائی.
باقی چیزوں میں ان کے نزدیک بھی اصل کیا ہے؟ اباحت ہے. تو یہ جو حرمت ذکر ہوئی کہ ان کے نزدیک اصل حرمت ہے، یہ کس کے اندر ہے؟ اموال ربویہ کے اندر، جن میں ربا ہو آتا ہے لازم بھائی. تو وہ کہتے ہیں کہ حدیث میں صرف کون سے حدیث میں کیا ہے؟ لا تبیعوا الطعام بالطعام، طعام کو طعام کے بدلے نہ بیچو. معلوم ہوا طعام کو طعام کے بدلے بیچنا جائز نہیں، حرام ہے. الا طعاما مساویا لطعام مساوی، صرف حرمت سے کس کو نکال دیا گیا؟ جہاں دونوں جانب سے طعام کیا ہو؟ مساوی ہو، صرف وہ حلال، باقی سب صورتیں حرام. لہذا ایک مٹھی گندم کے بدلے، ایک مٹھی کے بدلے ایک ہی مٹھی کی بیع کریں، یہ کیا ہوگا؟ یہ بھی حرام، کیونکہ برابری پیمانے سے ہونی ہے، ہاتھوں سے نہیں برابری ہو سکتی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ایک مٹھی کے بدلے ایک مٹھی کی بیع ہو یہ بھی حرام، ایک مٹھی کے بدلے دو مٹھی کی بیع ہو یہ بھی حرام، کیونکہ برابری تو ہونی ہی کس سے ہے؟ کیل سے. صرف وہی حلال ہے اور باقی حلال ہے ہی نہیں. وَنَحْنُ نُؤَوِّلُ فِي الْمُسْتَثْنَى مِنْهُ، اور ہم تعویل کرتے ہیں مستثنا منہ میں. وَنُقَدِّرُ هَكَذَا، اور مقدر نکالتے ہیں اس طرح بھائی کہ لا تبیعوا الطعام بالطعامی، تم نہ بیچو طعام کو طعام کے بدلے میں. فی حال من الاحوال، کسی بھی حال میں احوال میں سے. الا فی حال المساوات، مگر برابری کی حالت میں. والاحوال ثلاثۃ، اور احوال تو تین ہیں. وہی المساوات والمفاضلت والمجازفت، اور وہ تین احوال یہ ہیں بھائی، مساوات برابری، والمفاضلہ جس میں اتفاق میں زیادتی ہو، زائد ہو دوسرے سے، والمجازفہ اور تیسرا اندازے سے. وکلھا احوال الکثیر، اور یہ سب کثیر کے احوال ہیں، یعنی عام لوگ جو بیوع کرتے ہیں یہ مساوات مفاضلہ اور مجازفہ کس کے اندر کرتے ہیں؟ کثیر میں کرتے ہیں. فتحل منہ المساوات، بس اس میں سے تین احوال میں سے مساوات تو حلال ہے. وتحرم المفاضلۃ والمجازفۃ، اور مفاضلہ اور مجازفہ یعنی اندازے سے جو بیچنا ہے اور زیادتی کے ساتھ، یہ حرام ہے. والقلیل غیر متعرض بھی اصلا، اور قلیل وہ تو غیر متعرض بھی ہے اسرے سے ہی، یعنی اسے تو تعرض ہی نہیں کیا گیا حدیث میں، اس کے تو درپے ہی نہیں ہوا گیا، یعنی اس کے پیچھے ہی نہیں پڑا گیا، اس کو چھیڑا ہی نہیں گیا. یوں کہ حدیث میں قلیل کو تو چھیڑا ہی نہیں گیا، ذکر ہی نہیں کیا گیا. لا فی المستثنی ولا فی المستثنی منہ، نہ تو مستثنی میں اور نہ مستثنی منہ میں. فبقی علی الاصل الذی هو الاباحۃ، تو قلیل باقی رہا اپنی اصل پر جو کہ اباحت ہے. ہمارے نزدیک اصل کیا ہے؟ اباحت، اس کو تو ذکر ہی نہیں کیا گیا، وہ اباحت پر باقی رہا. فیجوز بیع الحفنۃ بالحفنۃ، بس جائز ہے ایک مٹھی کی بیع ایک مٹھی کے بدلے. وقضا بالحفنتین، اور اسی طرح ایک مٹھی کی بیع دو مٹھی کے بدلے بھی جائز ہے. لا یقال، یہ نہ کہا جائے، یہ اعتراض اور پھر اس کا جواب ذکر کریں گے. اعتراض یہ کہ بھائی قلت بھی تو ایک حال ہے، آپ نے مساوات مجازفت اور مفاضلہ کو تین احوال تو بنائے، قلت بھی تو ایک حال ہے، تو اس کو بھی تو ذکر کرنا چاہیے. تو جواب دیں گے کہ بھائی ٹھیک ہے یہ حال ہے، لیکن یہ عرف میں رائج نہیں ہے، عرف میں رائج نہیں ہے بھائی، ایک بعید حال آپ بنا رہے ہیں جو عرف میں رائج ہی نہیں، اور یہاں رائج کی بات ہو رہی ہے. لا یقال، یہ نہ کہا جائے. ان القلت ایضا حال، ان کی قلت بھی ایک حال ہے. فتبقى فی المستثنى منہ، تو یہ بھی مستثنى منہ میں باقی رہا، صرف مساوات کا استثناء ہوا وہ حلال، باقی سارے حرام، اور انہی میں سے ایک حال کیا تھا؟ قلت والی، تو وہ بھی حرام. فتکون حراما، تو وہ حرام ہوگا. لئن نقول، کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں. انہا حال بعید غیر متداول فی العرف، یہ حال بڑا بعید ہے، رائج نہیں ہے عرف کے اندر. والاقرب بالمساوات هو الحال التي للكثير، اور زیادہ قریب مساوات کے وہ حال ہے جو کس میں ہے؟ کثیر میں ہے. بھائی مساوات کا استثناء کیا گیا نا، تو مساوات کے زیادہ قریب
کون سے احوال ہیں؟ جو کثیر کے احوال ہیں یعنی مجازفت اور مفاضلت پر، یہ کثیر کے احوال ہیں، قلیل کے نہیں. لوگ عموماً یہ کثیر میں اس طرح کی بیوع کرتے ہیں. فلا یراد بالمستثنى منه الا احوال الكثير، بس مراد نہیں ہے مستثنى منه سے مگر کثیر کے احوال، لل قلیل نہ کہ قلیل بھائی. فصارت تغیر بالنفس، تو تبدیلی آئی کس کی وجہ سے؟ نفس کی وجہ سے ہی آئی. بھائی نفس کی وجہ سے کیسے آئی؟ بھائی بدلالت النفس، نفس کی دلالت کی وجہ سے، نفس نے اس پر دلالت کی، کیونکہ یہ کثیر کے احوال ہیں. حال کونہ مصاحبا للتعلیل، اس حال میں کہ یہ نفس مصاحب ہے، ساتھی ہے للتعلیل قیاس کی، اس حال میں کہ یہ نفس مصاحب ہے کس کی؟ تعلیل یعنی قیاس کی. قیاس نے بھی یہی بات کی تھی، لیکن یہ بات آئی قیاس سے نہیں، آئی کہاں سے ہے؟ نفس ہی سے ہے. تو قیاس سے بھی یہی بات آئی، تو نفس مصاحب ہو گئی کس کی؟ قیاس کی. دونوں سے یہی بات معلوم ہوئی کہ قلیل کا یہاں ذکر ہی نہیں ہے. یہ معنی ہے حال کونہ مصاحبا للتعلیل، تو یہ تبدیلی نفس کے ذریعے آئی، اس حال میں کہ یہ نفس مصاحب ہے کس کی؟ تعلیل یعنی قیاس کی. لا بہ ای لا بالتعلیل، یہ تغییر تعلیل کے ذریعے نہیں آئی. کما ظننتم، تم جیسا کہ آپ نے اے معترض گمان کیا. بھائی لا بہ یہ متن ہے، یاد رکھیے بھائی، تعلیل کے ذریعے یہ نہیں. ہاں تعلیل اس کے موافق ہوئی، تعلیل بھی یہی تھی نا. ہم نے علت کیا نکالی؟ قدر اور جنس، اور قدر میں کیا آیا؟ کیل. اور معلوم ہوا مساوات کس کے ذریعے ہوگی؟ کیل کے ذریعے. اور جو کیل میں داخل ہی نہیں، اس سے کم کم ہے، ہم نے کہا وہ حدیث میں ذکر ہی نہیں. لیکن یہی بات اس پر نفس خود بھی دلالت کر رہی ہے، کیونکہ وہاں مساوات والی حالت ذکر ہوئی، اور مساوات تو بالاجماع کس کے ذریعے ہوگی؟ کیل ہی کے ذریعے. ہاتھ وغیرہ کے ذریعے تو مساوات نہیں ہو سکتی، تو جب مساوات تو کیل ہی کے ذریعے ہوگی ہمیشہ بھائی. اور کیل کس میں ہوگا؟ کثیر میں ہی ہوگا، قلیل میں نہیں. معلوم ہوا مجازفت اور مفاضلہ بھی کس کے حوال ہیں؟ کثیر، کیونکہ رائج ہی عام لوگوں میں یہ کثیر ہی کے احوال رائج ہیں، قلیل میں نہیں بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.